इस YouTube चैनल पर आप कामयाबी के फार्मूले, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, कैरियर काउंसलिंग और टैलेंट डिस्कवरी की वीडियोस देखते रहते हैं। तो इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, इसे अपने कैरियर का हिस्सा बना लीजिए। ये हमेशा आपको बताता रहेगा कामयाबी होती क्या है और हम कामयाब कैसे हो सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ HM ज़करिया और आप देख रहे हैं अपने YouTube चैनल इंफॉर्मेशन पॉइंट। आज हमारे साथ मोहम्मद इमरान दुरानी साहब मौजूद हैं। ये मिलनसार और शानदार इंसान हैं। ये पहली ही मुलाकात में आपको अपना गर्विदा बना लेते हैं। ये मैथमेटिक्स में एक अथॉरिटी माने जाते हैं। मैथमेटिक्स एक बोर्ड सब्जेक्ट समझा जाता है, लेकिन ये उसके ऊपर दस्तरस रखते हैं और बड़े ही मुनफरिद अंदाज में मैथमेटिक्स समझाते हैं। आइए आज हम इनसे मैथमेटिक्स के बारे में गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह सर। आपकी तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, आम तौर पर स्टूडेंट्स मैथमेटिक्स को एक बोर्ड सब्जेक्ट समझते हैं, इसकी वजह क्या है? सर, इसका आंसर मैं आपको हिस्ट्री से दूंगा। एक छोटा सा वाक़या सुनाऊंगा जो मेरे देखने वाले हैं तालिब इल्म, ये भी इस क्वेश्चन के हवाले से इसके आंसर को अच्छी तरीके से अंडरस्टैंड कर लेंगे। हज़रत अली पाक के दौर का वाक़या है जो दो मुसाफिर थे, वो सफ़र की नीयत से घर से निकले। एक मुसाफिर के पास 5 रोटियां थीं और एक मुसाफिर के पास 3 रोटियां थीं। जैसे उन्होंने कुछ किलोमीटर का सफ़र तय किया, दोनों को भूख लगी तो खाना खाने के लिए वो बैठ गए। जैसे खाना स्टार्ट करने ही वाले थे तो तीसरा मुसाफिर वहाँ पर आ पहुँचा, तो उन्होंने उसे भी दावत दी, भाई आप बैठे हमारे साथ खाना खाएं। तीनों ने जब खाना खा लिया, जब मुसाफिर जाने लगा तो उसने 8 दिरहम इन दोनों को दिए और दे के चला गया। जिस मुसाफिर के पास 5 रोटियां थीं तो उसने कहा कि इस तरह कर लेते हैं कि मेरी 5 रोटियां थीं तो मैं 5 दिरहम रख लेता हूँ, आपकी 3 रोटियां थीं तो आप 3 दिरहम रख लें। लेकिन जिसकी 3 रोटियां थीं उसने कहा ऐसा नहीं करते, इसको इक्वल डिवाइड करेंगे, 4 आप लें 4 मैं ले लेता हूँ। तो इसी बात में उनका तकरार बढ़ गया तो हज़रत अली पाक के पास गए फ़ैसला करवाने के लिए। जब हज़रत अली पाक ने ये सारा वाक़या सुन लिया तो आपने जो फ़ैसला फरमाया, जो अल्फाज फरमाए, काबिल दीद भी हैं, काबिल समात भी हैं। हज़रत अली पाक ने फरमाया कि आप ये बताएं कि टोटल बंदे आप कितने थे? उन्होंने कहा हम 3। हज़रत अली पाक ने फरमाया अगर हम एक रोटी के 3 टुकड़े करें तो 8 रोटी के कितने टुकड़े होंगे? फरमाया 24 टुकड़े हो जाएंगे। तो फिर उन 24 टुकड़ियों को 3 पे डिवाइड किया तो इसका मतलब है कि हर मुसाफिर ने 8 टुकड़े खाए हैं। सही। अब जिसकी 3 रोटियां थी, इसका मतलब है कि उसने 8 टुकड़े खुद खाए होंगे, उसकी 3 रोटियों का जो 9 टुकड़ों में से एक टुकड़ा बचा होगा वो मुसाफिर ने खाया होगा। तो अली पाक ने फरमाया कि 1 दिरहम आप लेंगे, 7 दिरहम जिसकी 5 रोटियां थी ये लेगा। तो सर, मैथमेटिक्स को समझने के हवाले से पहले आपने किसी स्टोरी को क्रिएट करना होता है। कोई बैकग्राउंड स्टूडेंट्स को आप देंगे। ये नहीं कि जस्ट हम कुछ अल्फ़ाबेट्स लिख रहे हैं जी, ये 1 2 3 डिजिट्स लिख रहे हैं हम, ये वेरिएबल्स हैं, ये फ़लाँ चीज़ ऐसा हो रहा है ऐसा हो रहा है, ये चीज़ मेमोरी में नहीं बैठती। आप पहले फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने कहता हूँ जी मैंगो, तो उसकी शेप भी आपकी मेमोरी में आ गई है, उसका टेस्ट भी आपकी ज़बान पे आ गया है। तो पहले आप फर्स्ट ऑफ़ ऑल बच्चे को ये बताएं कि इंटीजर्स क्या होते हैं, इनकी डेफिनेशन क्या है, ये दुनिया में आए कैसे। ठीक है, जो क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं इसकी हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, इसकी एप्लीकेशन क्या है, ये दुनिया में कहाँ की इसकी एप्लीकेशन यूज़ हो रही हैं। जब ये चीज़ें आप बच्चों को बताएंगे तो उनका इंटरेस्ट डेवलप होगा, वो इस चीज़ में इंटरेस्ट लेंगे और वो रटन ही लगाएंगे। इस मज़मून को दिलचस्प कैसे बनाया जा सकता है? एक तो आपने हमें मेथड बता दिया स्टोरी का, तो फिर इसके अलावा और कौन सा मेथड है जिससे हम इस मज़मून को दिलचस्प बनाएं? अब मैथमेटिक्स ऑलरेडी सर एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और टीचर का मेथड इसको मज़ीद इंटरेस्टिंग बता सकता है। सही। सर, हमारे यहाँ एक ये फुकदान है कि हमारा टीचर जस्ट एक ही बुक को सारी ज़िंदगी अपने साथ लेके उसी से ही बच्चे को पढ़ाने की कोशिश करता है। अगर उस मेथड से स्टूडेंट को समझ नहीं आ रही तो मुझे चाहिए कि मैं दूसरी बुक से स्टडी करूं, कोई और मेथड देखूं, रिसर्च आर्टिकल देखूं, कोई नया मेथड ड्राइव करूं। दूसरी बात कि टेक्नोलॉजी से हमारा टीचर बहुत दूर है सर।
اب فار ایگزامپل کیلکولیٹر ہے، اس میں بہت سارے فنکشن ہیں سر. مطلب یہ جو ہمارے پاس جو مارکیٹ میں 1100 یا 1200 روپے کا کیلکولیٹر آتا ہے، اس میں 450 پلس فنکشن ہیں، لیکن ہمارے اسٹوڈنٹ کو جسٹ 4 اور 5 فنکشن کے بارے میں پتہ ہے، ادروائز انہیں نہیں پتہ. ایک تو ٹیکنالوجی کے حوالے سے اپڈیٹ ہونا چاہیے، دوسرا میتھڈالوجی کے حوالے سے بھی اپڈیٹ ہونا چاہیے، اور تیسری بات کہ کویسچن کو ایزی کیسے بنانا ہے، اس کے لیے ٹیچر کو تھنک کرنی چاہیے. صحیح. میتھ کا اسکوپ کیا ہے؟ بی ایس یا ماسٹر کرنے کے بعد اسٹوڈنٹ کس انڈسٹری یا کس فیلڈ میں جا سکتے ہیں؟ سر بی ایس میتھمیٹکس کرنے کے بعد ہمارے اسٹوڈنٹ ایز اے ٹیچر، ایس ایس ٹی لیکچرر، اسسٹنٹ پروفیسر، ایز اے پروفیسر اپنی خدمات سر انجام دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ افواج پاکستان کے اندر تھرو شارٹ سروس کمیشن یہ اپنی خدمات سر انجام دے سکتے ہیں. فائنینشیل ایڈوائزر کے طور کے اوپر، انڈسٹری آفیسر کے طور پر، اور کرپٹوگرافی کے فیلڈ کے اندر آ کے بھی یہ اپنی خدمات سر انجام دے سکتے ہیں. صحیح. سر یہ کرپٹوگرافی ہے کیا؟ سر یہ ڈیجٹ کی کوڈنگ ہے. صحیح. ڈیجٹ کو کوڈ کیا جاتا ہے، صحیح ہے. اور اس کوڈنگ سے آپ کوئی اپنا سیکرٹ میسج کنوے بھی کر سکتے ہیں. صحیح ہے. کوئی میتھمیٹکس کا ٹیچر بننا چاہے لیکن انسپائریشنل ٹیچر ہو، وہ کیا کرے؟ اسے سر پڑھنا چاہیے. اگر وہ نہیں پڑھے گا تو ایک اچھا ٹیچر نہیں بن سکتا. ہمارے ڈاکٹر افتخار صاحب وائس چانسلر گورنمنٹ یونیورسٹی بتا رہے تھے، اس نے کہ جب میں کلاس میں لیکچر ڈلیور کرنے جاتا ہوں، اگر 1 گھنٹے کی کلاس ہے تو میں لیکچر کو پہلے 3 گھنٹے تیار کرتا ہوں، اس کے بعد جا کے کلاس میں 1 گھنٹہ پڑھنے کے قابل ہوتا ہوں. اور اللہ خدا کی قدرت ہے کہ جب آپ 3 گھنٹے پہلے پڑھ کے جاتے ہیں اور جب آپ لیکچر ڈلیور کریں گے، وہ سارے کا سارا لیکچر بچے کی میموری میں بیٹھ جائے گا. صحیح. اور نیچر آپ کی ہیلپ کرے گی. صحیح. آپ اپنی ایک زبردست اکیڈمی چلا رہے ہیں، آپ کی اکیڈمی کی انفرادیت کیا ہے؟ سر یہاں پہ میتھمیٹکس پڑھایا نہیں جاتا بلکہ میتھمیٹکس سکھایا جاتا ہے. صحیح. اس کے ساتھ ساتھ سر پریزنٹیشنس کا پروسیس بھی یہاں پہ شروع ہے. اسائنمنٹ کے حوالے سے بھی یہاں پہ کام ہو رہا ہے. جب بچے ایف ایس سی کرنے کے بعد یونیورسٹیز میں جاتے ہیں، ان کو نہیں پتہ ہوتا کہ شارٹ فارم میں ہم اپنی اسائنمنٹ کیسے سبمٹ کرائیں گے. تو الحمدللہ یہاں ڈی اے خان کے اندر پہلی دفعہ ہم ایف ایس سی کے اسٹوڈنٹس کو میٹ لیب سکھا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ لیٹکس سکھا رہے ہیں، جو کہ ایک انٹرنیشنل لیول کے یہ سافٹ ویئر ہیں ہمارے پاس، تاکہ اسٹوڈنٹ ان کو سیکھ کے اپنی جو ان کی اسائنمنٹ ہے ایک اسٹینڈرڈ طریقے سے ہمیں بھی سبمٹ کرائے، اور ان دا فیوچر یہ انہیں کام آ سکے یونیورسٹیز کے اندر. یہ میٹ لیب کیا ہے؟ جی سر، آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. سر میٹ لیب ایک اسٹرانگ سافٹ ویئر ہے. اب ایک اسٹوڈنٹ ہے، آپ اسے کہتے ہیں جی ایک میٹرکس ہے، اس کے ایلیمنٹ ہیں 2 3 4 1. وہ کہتے ہیں سر اس کا آرڈر کیا ہے؟ میں اسے کہوں 2+2 آرڈر ہے. وہ مجھے کہتے ہیں سر یہ آرڈر مجھے دکھائیں، آپ تو مجھے بتا رہے ہیں. ود دی ہیلپ آف میٹ لیب میں وہ آرڈر سے دکھاؤں گا. صحیح ہے. آپ کے پاس کوئی بھی میتھمیٹکس کی ایکویشن ہے سر، آپ اس کا گراف اسٹوڈنٹس کو دکھا سکتے ہیں. صحیح. اس کی اپلیکیشن اسٹوڈنٹس کو بتا سکتے ہیں. یہ ایک سافٹ ویئر ہے. ایک سافٹ ویئر ہے سر. صحیح. سر آپ کی کامیابی کا کیا راز ہے؟ سر میری کامیابی کا راز یہ ہے کہ میرے والدین کی دعائیں ہیں، میرے والدین کا رزق حلال ہے، میرے اساتذہ کرام کی دعائیں ہیں، ان کی جوتیاں ٹھیک کر کے اس مقام پہ پہنچا ہوں. صحیح. اس فیلڈ میں نئے آنے والوں کو آپ کیا پیغام دیں گے؟ سر میں انہیں بھی کہوں گا کہ وہ محنت کریں اور کلاس لینے سے پہلے اسٹڈی کر کے آئیں. محنت کے علاوہ کوئی حل نہیں، کوئی شارٹ کٹ؟ سر کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے، یہ خدا کی نیچر ہے، قدرت ہے. جب آپ محنت کر کے جاتے ہیں، گاڈ آپ کی ہیلپ کرتا ہے، نیچر آپ کی ہیلپ کرتی ہے. سم ٹائم سر ایسا بھی ہوا ہے کہ کسی اسٹوڈنٹ نے کوئی کویشچن پوچھا، اس کا آنسر میری میموری میں نہیں تھا. جیسے وہ کویشچن ہمیں ساؤنڈ ہوتا ہے، نیچر ہماری میموری میں آنسر بھیج دیتی ہے. صحیح. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا جاؤں. میں نے ایز اے شارٹ سروس کمیشن میں نے 2 دفعہ نیوی کے اندر اپلائی کیا تھا. تو یہاں پہ بریگیڈیئر صاحب تھے، لیفٹنٹ کمانڈر صاحب ظفر اقبال صاحب. تو انہوں نے کہا عمران، جب میں بیٹھا تھا میرا ایس ایس بی سینٹر کے اندر، میرا ڈپٹی پریزیڈنٹ صاحب سے انٹرویو ہو رہا تھا، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ نیوی کیوں جوائن کرنا چاہتے ہیں؟ اسی ٹائم نیچر نے میری میموری میں آنسر بھیجا. تو میں نے کہا سر میں ایک ایسا شہید بننا چاہتا ہوں نہ جس کا مزار ہو، نہ مقبرہ ہو، نہ کوئی چادر چڑھائے، نہ کوئی پھول اس پہ ڈالے. صحیح. سر آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا ہے. جزاک اللہ سر. آل ویلکم سر.